الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده معزز سامعين الكرام اچھی صحت اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے اور حدیث میں بھی وارد ہے کہ تم صحت کو بیماری سے پہلے غنیمت سمجھو اب اگر کسی شخص کو بیماریاں لاحق ہو تو اس کا حل قرآن کریم کی مختلف آیات اس کے ذریعے سے شفا حاصل کرنا حدیث مبارکہ میں وارد ہے. لہذا سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 69 یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم, یہ آیت جس شخص کو بخار چڑھا ہوا ہو اور تو اس کے سرحان 1000 مرتبہ یہ آیت پڑھنا نہایت مفید ہے.